أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، میں سید کاشف خلیل، کشف روحانی جنتری اور یوٹیوب چینل روحانی گائیڈ ٹی وی کی جانب سے آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا ہمارا ٹاپک آپ کے نیم سٹون کے حوالے سے ہے. پچھلی لاسٹ ویڈیو میں ہم نے آپ کو برتھ سٹون کے حوالے سے معلومات دی تھیں. برتھ سٹون آپ کی تاریخ پیدائش کے مطابق آپ کے برج اور ستارے کی کیلکولیشن کر کے بتایا جاتا ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ معلوم نہیں ہوتی. بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جن کو ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ ان کا خیال ہوتا ہے کہ معلوم ہے، لیکن وہ اتنے کنفرم نہیں ہوتے کہ یہ واقعی وہ ڈیٹ آف برتھ ہے کہ نہیں ہے. اس میں ڈاؤٹ فل ہوتے ہیں کہ یہ مہینہ تو ہمارا یہی ہے، لیکن ہمیں صحیح کنفرم نہیں ہو رہا کہ یہ ڈیٹ آف برتھ ہماری پراپر کیا ہے، کس میں. کئی لوگوں کو اسلامی مہینے کی ڈیٹ آف برتھ یاد ہوتی، کئی لوگوں کو جو ہے وہ پنجابی مہینے کی ڈیٹ آف برتھ یاد ہوتی ہے، تو مختلف قسم کے. اور لیکن اس کے باوجود وہ اس طریقے سے کیلکولیشن کرنے میں ان کو مشکلات آ رہی ہوتی ہیں کہ وہ ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ نہیں بتا پا رہے ہوتے. تو وہ لوگ جو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ نہیں جانتے، وہ ان کے لیے جو ہے ایک آسانی یہ ہے کہ آپ اپنے نام کے مطابق بھی اپنا لکی سٹون جو ہے وہ انتخاب کر سکتے ہیں، کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. لکی سٹون آپ کو سوٹیبل اسی طریقے سے ہوگا جیسے آپ کا برتھ سٹون آپ کو سوٹیبل ہوتا ہے. نیم سٹون جو ہے آپ کا نام جو ہے وہ چونکہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ وہ آپ کا ہی نام ہے، اور وہ آپ جس نام سے آپ کو پکارے جاتے ہیں، جو جس نام کی آپ کی گردان ہوتی ہے، وہی نام جو ہے بنیادی طور پہ آپ کی زندگی پہ بہت اثر انداز ہوتا ہے اور بہت اثر رکھتا ہے. تو اس سے متعلق اگر آپ سٹون پہنتے ہیں تو آپ کی زندگی کے بہت سارے جو معاملات ہیں اس کے اندر آسانی کے لیے، چاہے وہ آپ کے روزگار کے معاملات ہیں، چاہے کاروبار کے معاملات ہیں، چاہے جاب کے معاملات ہیں، چاہے سفر میں کامیابی کے لیے آپ پہننا چاہتے ہیں، آپ تعلیم میں کامیابی کے لیے پہننا چاہتے ہیں، آپ جو ہے وہ اپنے ازدواجی اور گھریلو سکھ کے لیے پہننا چاہتے ہیں، اپنی صحت کے حوالے سے آپ متفکر ہیں، آپ کسی بھی قسم کی بندش کا شکار ہیں تو اس کے لیے کوئی سٹون پہننا چاہ رہے ہیں، آپ کے اوپر کوئی آپ کو ایسا آپ ستاروں کی گردش کا شکار ہے تو آپ سٹون پہننا چاہ رہے ہیں، کوئی ایسا سٹون جو آپ کے نام کے مطابق آپ کو سوٹ کرتا ہو. آپ اپنی آمدن میں اضافے کے لیے، آپ گورنمنٹ جاب میں ترقی کے خواہاں ہیں یا گورنمنٹ جاب حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، کسی پرائیویٹ جاب میں پروگرس کرنا چاہتے ہیں، آمدن میں اضافے کے لیے جو ہے آپ خواہاں ہیں، تو لوگوں میں مقبولیت چاہتے ہیں، اب جو مقدمات آپ کا آپ کو سامنا ہے اور آپ ان مقدمات سے نجات کے لیے یا ان مقدمات میں فتح کے خواہاں ہیں، آپ کے مختلف لوگوں کے ساتھ کچھ تنازعات چل رہے ہیں، کچھ وراثتی تنازعات ہیں، مقدمات ہیں، عدالتوں میں کیسز چل رہے ہیں یا کسی قسم کی بھی مخالفت چل رہی ہے، تو اس کے حل کے لیے، اس مسائل کے پریشانیوں میں فتح اور کامیابی کے لیے آپ پہننا چاہتے ہیں تو آپ اس کے لیے اپنا نیم سٹون جو ہے وہ سلیکٹ کر کے پہن سکتے ہیں. اس میں اگر آپ اپنے واقعی نیم سٹون کے حوالے سے کچھ معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام جو ہے، اور ہمارے اس نمبر جو ہے جو واٹس ایپ ہیں اس پہ ہمیں واٹس ایپ کر دیجئے، اور ساتھ آپ جو پوچھنا چاہ رہے ہیں اپنا نیم سٹون اس حوالے سے، آپ کا جو بھی سوال ہے مجھے واٹس ایپ کر دیجیے، ہمیں انشاءاللہ آپ کو آپ کا نیم سٹون جو ہے وہ بتایا جائے گا. ہماری کوشش ہوتی ہے صرف نیم سٹون کی حد تک آپ کو نہ گائیڈ کریں، بلکہ ہمارے پاس اوریجنل سٹونز بھی موجود ہوتے ہیں، 100% گارنٹیڈ جو ہیں وہ اصل سٹون مناسب ہدیے پہ آپ ہمارے سے حاصل کر سکتے ہیں. اور ہم نہ صرف سٹون دیتے ہیں بلکہ سٹونز کے ساتھ ساتھ پوری معلومات بھی آپ کو دیتے ہیں کہ آپ کو سٹون کس وقت پہننا ہے، کتنے وزن کا پہننا ہے، کتنے سائز کا سٹون آپ کو بہتر رہے گا، کس کلر کا سٹون، کیونکہ ایک سٹون جو ہوتا ہے وہ کئی کلرز میں اویلیبل ہوتا ہے، تو اس میں آپ کو شیڈ دیکھنا ہوتا ہے کہ کون سا شیڈ آپ کے پلانٹ کے مطابق، کون سا شیڈ آپ کے نام کے مطابق آپ کو زیادہ سوٹ کر رہا ہے، کہ اگر آپ کو سبزی مائل پتھر پہننا بہتر رہے گا، کہ آپ کو جو ہے وہ ریڈ کلر کا پتھر پہننا بہتر رہے گا، یا آپ کو اس گرین کلر کا پتھر پہننا بہتر رہے گا. اب مختلف قسم کے سٹون ہیں، جس طرح ایک جیسپر سٹون ہے تو وہ ریڈ کلر میں بھی ملتا ہے، بلو کلر میں ملتا ہے، گرین کلر میں ملتا ہے، لائٹ گرین میں ملتا ہے، اور ڈارک گرین میں ملتا ہے، اور ریڈش جو ہے اسپاٹس کے ساتھ بھی ہوتا ہے. تو آپ کو کون سا جو ہے وہ سٹون پہننا ہے اس متعلق بھی آپ کو پوری رہنمائی جو ہے ہم دیں گے. اگر آپ اپنا نیم سٹون جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبر 0300-8083-509 اور 0333-45-02-187 پر رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.